अस्सलाम वालेकुम माय वाईटी फैमिली, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की हिफ्ज़ अमान में होंगे, टेंशन परेशानियों से दूर होंगे, मुसीबतों से दूर होंगे। और सबसे पहले कुल मुसलमानों को, कुल कायनात को जुम्मा मुबारक। आज जुम्मे का बहुत बड़ा बरकत दिन है और आज सारा दिन मैं मसरूफ़ रही। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खाना वाना बना लिया और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने नमाज़ पढ़ ली ज़ोहर की, क्योंकि मुझे बहुत जल्दी हो रही थी। खाना बनाया, फिर मैंने जल्दी काम किया। जुम्मा था, बहुत जल्दी उठ गई, वरना मेरी रूटीन तो चेंज हो गई है, क्योंकि देर से उठती हूँ, देर से सोती हूँ। तो आज मैं जल्दी उठी, मैंने सोचा कि आज जुम्मा है और जुम्मा है तो जल्दी काम कर लूँ। जल्दी पका लिया, फिर मैंने नमाज़ भी अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ ली। अभी पढ़नी है मुझे सूरह कैफ, क्योंकि जुम्मे के दिन हम लाजमी पढ़ते हैं। आप सब भी पढ़ते होंगे, बार बार मैं रिपीट नहीं करूँगी, क्योंकि आप सबको पता है कि जुम्मे के दिन नमाज़ कुरान पढ़नी होती है। बस ये है कि अभी मैं फ़ारिग हो गई नमाज से, तो मैंने कहा तस्बीहात पढ़ूँ और दुरूद शरीफ वगैरह पढ़ूँ। जितना हो सके जुम्मे के दिन दुरूद शरीफ पढ़ा करें, क्योंकि हमारे नबी ने फरमाया है कि दुरूद शरीफ बहुत ज़्यादा से ज़्यादा जुम्मे के दिन पढ़ा करें। तो बस कोशिश करती हूँ कि जुम्मे के दिन ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ूँ और दुआएं मांगूँ। हम सब कुल कायनात एक दूसरे के लिए दुआएं करें कि ताकि अल्लाह ताला हम सब की परेशानियाँ मुसीबतें दूर करे और परेशानियाँ किसी को ना दिखाए, क्योंकि हमारे अमाल का ही ये नतीजा है। और आप देख रहे हैं कि कहते हैं कि बारिशें तो रहमत होती हैं, मगर इतनी बारिशें हों तो ये ज़हमत ही बन जाती हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि कितने सैलाब आ रहे हैं, कितने घर टूट रहे हैं, कितने लोग बेघर हो रहे हैं, और हम अपने घर में बैठे हुए अल्हम्दुलिल्लाह अपने घर में खैर आफियत से बैठे हुए। ये भी हमें अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए, वरना हम टीवी देख रहे हैं, न्यूज़ देख रहे हैं, तो दिल सच्ची में कांप जाता है। मेरा दिल तो इतना छोटा सा दिल है कि मैं कुछ बर्दाश्त नहीं कर पाती हूँ। ऐसी अगर बातें सुनती हूँ तो मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, क्योंकि सैलाब इतने देख रहे इतने घर उजड़ रहे हैं, इतने लोग दरपदर हो रहे हैं। जिनके साथ होता है, जो तकलीफ़ में, जो परेशानी में, जो टेंशन में, उनको पता होगा कि हमारे साथ क्या हो रहा है। हम तो देखने वाले, हम तो बस यही कहते हैं कि अल्लाह रहम करेगा। हम अपने घरों में बैठे हुए हैं, तो मैं कहती हूँ जब बारिश होती है तो हम पहले तो मैं भी ज़्यादा खुश होती थी कि हाँ भाई बारिश हो रही है, गर्मी कम हो गई। मगर अभी जब न्यूज़ में देख रहे हैं तो कंटिन्यूस बारिश ने, जो 1.5-2 महीने से बारिशें हो रही थी, वो कितनी तबाही मचा दी है बारिश ने, हद से ज़्यादा। तो आज जुम्मे का दिन है, जितना हो सके मैं तो गुनाहगार बंदी हूँ। मैं अपने लिए नहीं बोल रही, मैं गुनाहगार बंदी हूँ, मगर जितना आप लोगों से हो सके आप नमाज़ पढ़ें, कुरान पढ़ें, तौबा के नवाफिल पढ़ें कि अल्लाह हमारी तौबा कबूल कर ले। कोई हमसे ख़ता हो गई है, कोई हमसे गुनाह हो गया है, ज़ाहिर है हमसे कोई गुनाह हुआ है तो हमारा रब इतना नाराज़ हुआ है, क्योंकि ज़लज़ले आते हैं तो इतनी तबाही हो जाती है। मैं तो कहती हूँ ज़लज़ले से बढ़ के इतनी बड़ी तबाही हुई है, हर जगह पानी ही पानी, और इतनी बड़ी बड़ी इमारतें, ऊंची ऊंची इमारतें, बिल्डिंगें, और ऐसे गिर रही जैसे पता ही नहीं चल रहा है। और जिनके साथ होता होगा, जो अपनी आँखों से अपनी मौत देखते होंगे, तो अस्तगफुरुल्लाह उनके साथ क्या होता होगा। लोग रो रहे हैं खाने पीने के लिए कि भाई हमारे पास खाने को नहीं, हमारे पास पीने को नहीं, तो बहुत दिल दुख रहा है। मैं तो न्यूज़ देख ही नहीं पा रही, वरना मैं न्यूज़ तो इतनी शौक़ से देखती हूँ, मगर अब मैं न्यूज़ देख नहीं पा रही, क्योंकि इतने लोग पता नहीं किस मुसीबत और परेशानी में। तो रिदा को मैं यही कह रही थी, मैंने कहा रिदा आज मैंने कहा दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और सब के लिए, कायनात के लिए दुआ करते हैं। पूरी दुनिया करती होगी, हम तो गुनाहगार हैं, मगर ये है कि दूसरों के लिए दुआ करनी चाहिए। कहते हैं ना पहले दूसरों का खैर फिर अपना खैर, क्योंकि ये मुसीबत की घड़ी है, बहुत परेशान। हम तो अपने घर में आराम से बैठे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ने एक दिन भी हमें भूखा नहीं रखा। वो लोग जो बेचारे पानी में बैठे हुए हैं, जो जिनके बच्चे दरपदर हो गए, जिनके घर के घर तबाह हो गए, उनके साथ क्या गुजरती होगी। कड़ी धूप है और ये पानी है, और खाने पीने को कुछ ना हो, जिनके पास छत ना हो, जिनके पास ज़मीन ना हो, जिनके पास घर ना हो, जिनके पास खाने को ना हो, पीने को ना हो, सोने के लिए बिस्तर चरपाई ना हो, तो उनके साथ क्या होता होगा। जब हम अपने घर में बैठते हैं तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करें, हर बात पे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करें कि अल्लाह तुमने हमें मायूसी से बचाया, हमें मुसीबत से बचाया, हमें टेंशन से बचाया, हमें भूख से बचाया, कि अल्लाह इतनी बड़ी मुसीबतों के बावजूद भी हम खा रहे हैं, पी रहे हैं, अपने घर में आराम से ऐश से बैठे हुए। तो बस मेरी ये गुजारिश है कि आज जुम्मे का दिन है, आज मिलकर अगर हम दुरूद शरीफ पढ़ें और हम इस्तग़फ़ार ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें,
تو کتنا بڑا ثواب ملے گا۔ اور ان لوگوں کے لیے جو مصیبت میں پھنسے ہوئے ان کے لیے اسپیشلی آج دعا کریں کہ اللہ ان کو مصیبت سے پریشانی سے ہٹا دے۔ آگے آفتیں جو آ رہی ہیں سن رہے ہیں کہ اور بھی بارشیں ہوں گی اور بھی تباہیاں آئیں گی، اللہ ہم سب کو بچائے۔ اللہ نے ہمیں بچایا، اتنا بڑا کرم کیا ہے، آگے بھی ہمیں بچائے، کیونکہ بارشیں اتنی ہوئی ہیں۔ میری بہن کا اتنا پکا گھر اور ماشاءاللہ بہت ہی پیارا گھر، میری بہن کا گھر تو بالکل جو ان کی فال سیلنگس تھی وہ ساری گر کے نیچے آ گئی، کیونکہ اس نے ابھی گھر بنوایا تھا، ریسنٹلی تھوڑا ٹائم ہوا تھا، ان کی چھتیں گر گئیں۔ میرے ابو والوں کی گھر کی چھتیں جو فال سیلنگس بنی ہوئی تھی، پورے گھر میں فال سیلنگس کی ہوئی تھی، ساری ان کی چھتیں آ کر گر گئیں۔ اللہ نے کرم کیا، کسی کو چوٹ وغیرہ نہ لگی، اللہ نے کرم کیا، اللہ آگے بھی کرم کرے گا، ہر طرف کرم کرے گا۔ تو بس یہ تھا کہ پکے پکے گھر جو اتنے مضبوط گھر وہ بھی بارشوں میں گر رہے تھے، اور جگہ جگہ جہاں یہاں تو میں آئی ہوں جگہ جگہ کسی کی چھت گر گئی، کسی کا گھر گر گیا، کسی کی دیوار گر گئی، کسی کی چوٹ لگی، اور یہاں پر میں نے سنا ہے کہ کافی یہاں پر بھی نقصان ہوا ہے، بہت حد سے زیادہ۔ اللہ بس کرم کرے، بارشوں سے تباہی سے محفوظ رکھے، اللہ آگے آفتے نہ دلائے۔ تو ہمارے اعمال کا یہ نتیجہ ہے، کیونکہ ہم نمازیں نہیں پڑھتے، قرآن نہیں پڑھتے، کیونکہ بہت بہت بے حیائی بڑھ گئی ہے، حد سے زیادہ، استغفر اللہ نہیں کہنا چاہیے مگر بہت زیادہ بے حیائی بڑھ گئی ہے۔ لوگ نہیں سمجھ رہے، لوگوں نے قبر کو بھلا دیا ہے، لوگوں نے اپنے توبہ استغفر اللہ نہیں کہنا چاہیے، اپنے رب کو بھلا دیا ہے۔ اگر قبر کا عذاب سے ہم ڈریں گے، اگر رب کو یاد کریں گے، جس نے ماں کا پیٹ دیکھا ہے وہ تو قبر کا منہ لازمی دیکھے گا، تو حق حساب تو ہونا ہی ہونا ہے۔ اس دن اللہ اپنی جلال میں آئے گا اور اللہ یہ بولے گا کہ جب میں نے تم لوگوں کو مہلت دی تھی اور میں نے یہ بولا تھا کہ بھئی یہ دنیا نماز پڑھو، قرآن پڑھو، استغفار کرو، نیکیوں کے کام کرو، صدقہ جاریہ کرو، تو میں تم لوگوں کو بخش دوں گا۔ میں نے سیدھا راستہ بھی دکھایا، میں نے وہ والا راستہ بھی دکھایا، تم لوگوں نے شیطان کا راستہ چن لیا اور تم لوگوں نے نمازیں چھوڑ دی، برائی کی طرف چلے گئے۔ مطلب جس بات کا قرآن میں منع کیا ہوا ہے وہ زیادہ ہونے لگی، تو اللہ اس دن اپنی جلال میں بہت آئے گا اور اللہ نہیں سنے گا، اس دن اللہ کسی کی بھی نہیں سنے گا، کیونکہ اللہ نے ہمیں تو راستہ دیا ہوا تھا۔ اللہ سب کو نیک ہدایت دے، کہ توفیق دے کہ برے کاموں سے بچے، نماز قرآن کی پابندی کریں، تو شاید ہمارے گناہ بخش جائیں، جو اللہ راضی ہو جائے۔ اگر اللہ کو ہمیں راضی کرنا ہے تو ہمیں نماز قرآن کی طرف جانا ہے۔ ہم لوگ ڈسکو میں جاتے ہیں، لوگ کلب جاتے ہیں، لوگ 3 گھنٹے کے لیے وہاں چلے جائیں گے، پیسے بھریں گے کہ وہاں ان کو دل نہیں دکھے گا، اور جب نماز کے لیے نہ پیسہ لگتا ہے نہ کچھ لگتا ہے، اعمال نامے کتنے لکھے جاتے ہیں، تو لوگ نماز کے لیے بہت کم جاتے ہیں۔ نماز قرآن کی باتوں کو سنیں گے تو یہاں سے سنیں گے، یہاں سے سنیں گے، یہاں سے نکال دیں گے، باقی یہ کہ الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں۔ اور جب کلب کی، گانے کی، ڈراموں فلموں کی بات آئیں گی تو لوگ ریپیٹ کر کے سنیں گے، اور بتا۔ تو میں یہ کہتی ہوں کہ بس ہمیں نماز قرآن کی پابندی کرنی چاہیے، اور اپنے بچوں کو بھی ہدایت کرنی چاہیے، اپنے بچوں کو نماز پڑھنے کی تلقین کریں کہ جب ہم خود نماز نہیں پڑھیں گے تو ہمارے بچے نماز کیسے پڑھیں گے۔ سب سے پہلے ہمیں خود کو چینج کرنا چاہیے کہ ہم نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، اور بچوں کو تلقین کریں، بڑوں کو تلقین کریں۔ یہ نہیں کہ ہم خود نماز پڑھیں، ہم پڑھیں، باقی پڑھیں نہیں پڑھیں ان کی مرضی۔ اور ایک نا مطلب اس سے نہیں بولنا چاہیے کہ ٹوک کر یہ کہ تم نماز نہیں پڑھتے، تم قرآن نہیں پڑھتے، اس طرح نہیں بولنا چاہیے۔ بچوں کو پیار سے، محبت سے بہلانا چاہیے کہ بیٹا نماز پڑھو، مطلب بچوں کو اس طرح بولنا چاہیے کہ نماز پڑھ جاؤ، نماز میں کامیابی، کہ نماز کیوں نہیں پڑھتی ہے، 5 منٹ تو لگتے ہیں، اگر دنیا کی کامیابی چاہتے ہو تو نماز پڑھو، نماز ہی کام آئے گی، نماز دین کا ستون ہے، اور نماز سے ہی ہمیں سکون ملتا ہے۔ اس طرح اگر بچوں کو ہم بولیں گے تو نہ پڑھنے والا بچہ بھی پڑھے گا۔ اگر ہم اپنا ایٹیٹیوڈ دکھائیں گے اور ڈانٹ ڈپٹ کر بچوں کو بولیں گے جا نماز پڑھ، تو نماز پڑھتا ہی نہیں، تو لائق ہی نہیں، تو نماز پڑھے گی نہیں، اس کو دیکھ اس کی بچی نماز پڑھتی ہے، تو یہ طنزیہ لہجہ بچوں کو بہت برا لگتا ہے۔ تو میری اگر جیسے مائنڈ میں یہ ہے کہ بچوں کو پیار محبت سے، بچوں کے ساتھ پیار محبت سے پیش آنا چاہیے، ادب اخلاق کی لینگویج بولنی چاہیے، تو بچہ بری راہ پر کبھی نہیں جائے گا، کیونکہ پیرنٹس کا ہی بہت زیادہ حق ہوتا ہے اپنے بچوں کو تربیت دینا۔ تو اپنے بچوں کو اچھی تربیت دیں اور اچھی باتیں سمجھائیں۔ جو بچے ڈھیٹ ہوتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، ان کو بھی آپ ایسی باتیں سمجھائیں کہ جو بچہ نہ پڑھتا ہے وہ بھی نماز پڑھے۔ اگر ہم اکڑ کر، ڈانٹ ڈپٹ کر، گالی گلوچ سے بچوں کو بولیں کہ نماز پڑھنے کے لیے، تو پڑھنے والا بچہ بھی کبھی نماز نہیں پڑھے گا۔ تو اپنے رویے میں تبدیلی لانا چاہیے۔
اور باتیں بہت زیادہ ہو گئی. ابھی پڑھنا ہے مجھے درود شریف، کیونکہ ابھی درود شریف نماز میں نے پڑھ لی ہے. میں نے درود شریف پڑھ لوں جتنا ہو سکے. امید تو میں نے 1000 کی ہے، کیونکہ ردا اور میں ملا کے ہم جیسے 1000 پڑھ لیتے، 500 ردا پڑھتی ہے، 500 میں پڑھتی ہوں، مل کے ہم ماں بیٹیاں پڑھتے ہیں الحمدللہ. ابھی بھی میں درود شریف پڑھنے جا رہی تھی تو میں نے کہا تھوڑی تھوڑی باتیں کر لوں. اور آپ سب کے لیے دعا کرے کہ جہاں جہاں مصیبت میں لوگ پھنسے ہوئے، اللہ کرے وہ مصیبت سے دور ہو جائیں، پریشانی سے دور ہو جائیں. تو بس اللہ ان کی حفاظت کرے، اللہ ہماری بھی حفاظت کرے. اور انشاءاللہ تعالیٰ کل ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ. میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، فالو کریں. اور بس اللہ حافظ. اور بس آپ کو پتہ ہے کہ مجھے میرے چینل کو آپ لوگوں کو لازمی لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، آگے بڑھائیں. میں چاہتی ہوں کہ میرے چینل آگے گرو کرے. یہ میرا چیلنج ہے، میں جنونی بن گئی ہوں کہ میرا چینل آگے گرو کرے. اور کل ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ. تب تک مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.